لكي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر من راضي الهدى السامي. جب بندے سے گناہ سرزد ہو جاتا ہے اور وہ معافی مانگ لیتا ہے تو اللہ کو وہ بندہ بڑا ہی اچھا لگتا ہے. انسان کے اندر چونکہ یہ دونوں چیزیں رکھی گئی ہیں تو کبھی کبھی اس سے گناہ بھی سرزد ہو جائے گا. نیکی اس کی عقل, اس کا فہم, اس کا ادراک, شریعت کی رہنمائی, انبیاء کی تعلیمات اسے بتائیں گی کہ وہ نیکی کے راہ پہ چلے, لیکن کبھی کبھی بائیں سمت سے جو خواہشات اور آرزو ہے وہ بھی اس کو گھیر لیں گی اور اچانک اس سے کبھی کوئی گناہ بھی ہو جائے گا. اور اگر اچانک اس سے کبھی گناہ ہو گیا, کبھی آنکھ بھٹک گئی, کبھی خیال بہک گئے, کبھی سوچ میں آوارگی آ گئی, کبھی زبان نے میلا لفظ بول دیا, تو پھر کیا ہے کہ پھر فوری معافی مانگ لے. مومن جب گناہ کرتا ہے تو ایسی کیفیت ہوتی ہے جیسے ابھی احد پہاڑ تلے آ گیا ہے, اگر اس نے توبہ نہ کی تو کچل دیا جائے گا. اللہ اکبر. تو پھر فوری معافی مانگتا ہے تو یہ اللہ کو بڑا ہی اچھا لگتا ہے. اللہ کہتا ہے فرشتوں سے کہ دیکھو میرا بندہ آخر میری دہلیز پہ آیا نا, تم گواہ ہو جو میں نے اس کے سارے گناہ معاف کر دیا. تو گناہ کے بعد جو شرمندگی ہے, دیکھیے ایک اور جملہ کہتا ہوں, نیکی کرنے کے بعد جو تکبر پیدا ہوتا ہے, میں بڑی نیکی کر لی ہے اور باقیوں کو بندہ حقیر سمجھنے لگتا ہے اور اس سے کوئی غلطی سازد ہو جائے اس کے بعد شرمندگی ہوتی ہے اور اپنے آپ کو چھوٹا سمجھنے لگتا ہے اور اللہ سے معافی مانگتا ہے, تو اس نیکی کرنے کے بعد وہ جو آپ کے اندر تکبر اور رعونت اور عجب پیدا ہوا, اس سے کہیں بہتر ہے کہ آپ سے اگر کوئی خطا سرزد ہوئی تھی تو اس سے آپ کے اندر عجز اور توبہ کا جذبہ پیدا ہوا. اور اللہ کو یہ بڑا پسند ہے کہ کوئی بندہ, چونکہ ممکن ہی نہیں ہے کہ جب انسان ہے اس کے اندر یہ خواہشات رکھی ہیں تو کبھی اس سے, یہ انبیاء کی ذوات ہیں جو پاک ہیں, باقی کبھی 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 کچھ خطا سرزد ہو جائے گی, اس سے معذرت کر لے. آپ نے نام سنا ہوگا ایاز کا, محمود غزنوی کا بڑا محبوب وزیر تھا اور بہت زیادہ بادشاہ اس سے محبت کرتا تھا, تو آیان سلطنت جلتے تھے تو بادشاہ گاہے گاہے کوئی ایسا منظر ان کو دکھلاتا کہ اس سے میں خاص پیار کیوں کرتا ہوں. ایک دن بادشاہ کے ہاتھ میں موتیوں کی بھری ڈبیا تھی اور محل کے اندر یہ ایک حوض تھا, تالاب تھا, تو اس کے اندر اس نے وہ سارے موتی پھینک دیے. شفاف پانی اور نیچے فرش پہ پڑے ہوئے موتی نظر آ رہے ہیں, تو اس نے ایک ایک وزیر کو کہا کہ یہ موتی نکال کے لاؤ اور سنو, اپنا لباس اور اپنا بدن نہیں بھیگنے دینا. تو سب نے کہا یہ کیسے ہوگا کہ موتی بھی تہہ سے نکال کے لائیں اور بدن بھی اور کپڑے بھی نہ بھیگیں. تو دوسرے کو کہا, اس نے بھی کہا حضرت یہ کیسے ہوگا, یہ شرط ہٹائیں تو پھر میں نکال کے لاؤں. جب بات آئی ایاز کی تو ایاز نے فوراً چھلانگ لگا دی, موتی پکڑے, ڈھونڈے, ہتھیلی میں لیے اور کانپتے ہوئے بدن کے ساتھ بادشاہ کے سامنے پیش ہوا, حضور یہ لے لیجئے. بادشاہ غصے میں تھا کہ میں نے کہا تھا لباس اور کپڑے بھیگنے نہیں چاہیے, تیرے بدن سے پانی نچڑ رہا ہے, تیرے لباس سے پانی نچڑ رہا ہے, یہ کیا؟ تو ایاز نے ہاتھ باندھ کے کہا, بادشاہ سلامت, آپ کے دو حکم تھے, ایک حکم یہ تھا کہ موتی نکال کے لانے ہیں, دوسرا حکم یہ تھا کہ کپڑے اور بدن بھیگنا نہیں چاہیے. ایک کام میں نے کر دیا ہے, دوسری غلطی ہو گئی ہے, معافی چاہتا ہوں. تو کہا وزیرو یہ ہے خوبی اس کی, تم نے کہا ہم کیسے نکال کے لائیں, اس تالاب میں اتریں گے تو بدن تو بھیگے گا ہی بھیگے گا. تو کہا جب شہوات دی گئی ہیں, خواہشات رکھی گئی ہیں, آرزوئیں دیوانی ہیں, اور پھر اس کائنات کے اندر رہ کر کے حضرت انسان کبھی تو اس تالاب کی غلاظت سے اپنے آپ کو بھر ہی دے گا, تو پھر کمال کیا ہے کہ نیکی کے پھول پیش کر دے, سجدے کے موتی پیش کر دے, رکوع اور قیام کے موتی پیش کر دے, ہمدردی انسانیت کے ساتھ پیار کے موتی پیش کر دے, سارے موتی پیش کرے, پھر مالک کا جلال کہ تیرے کپڑے کیوں بھیگے, یہ گناہ کیوں کیا, یہ گناہ کیوں کیا, ہاتھ جوڑ کے کہے مالک اس کی معافی مانگ. تو اللہ تعالیٰ پچھلے گناہ نہ صرف معاف کرتا ہے بلکہ ان گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کر دے.
الله اكبر. لا